أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام مسلمانان عالم کو پیارے نبی کے چاہنے والوں کو پیارے نبی کی ولایت باسعادت بہت مبارک ہو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی کے لیے درود شریف پڑھ دیجئے اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم بہت بہت شکریہ